अस्सलाम वालेकुम। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हर चाल नाकाम होती चली जा रही है। जब वो बहरी नाकाबंदी करके आपने हरमस को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तो बहरी तिजारती जहाज वहां से गुजर कर अपनी मंजिल पर पहुंच जाते हैं, यानी अमरीकी चाल नाकाम हो जाती है और दुनिया को यह पता चल जाता है कि अमरीकी बहरी नाकाबंदी मौसर नहीं है। दूसरी जानिब दुनिया के बहुत से ममालिक अब भी छुप कर ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं, ईरान के साथ तिजारत कर रहे हैं, उनके ईरान के साथ तिजारती और कमर्शियल रवाबित हैं। तो ये किसी सूरत अमेरिका को बर्दाश्त नहीं है और अब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया के तमाम ममालिक को एक साथ धमकी दे दिया, खा वो उसके दोस्त हैं और या दुश्मन हैं। बल्कि ज्यादा तवज्जो अब दोस्तों पर है, दुश्मनों से तो ताल्लुकात पहले ही खराब थे, अब उल्टा हिसाब है, दुश्मनों से दोस्ती होती जा रही डोनाल्ड ट्रंप की, उनके लिए शहद निकल टपक रहा है मुंह से, लेकिन अपने दोस्त हैं उनका जब जिक्र आता है तो मुंह से झाग निकलना शुरू हो जाता है। कनाडा है, जनूबी कोरिया है, ओमान है, बाकी ममालिक हैं, इन तमाम को अमेरिका ने बहुत सख्त धमकी दी है कि खबरदार अब आपने ईरान के साथ किसी किस्म का कोई ताउन नहीं करना, क्योंकि आप जो ताउन कर रहे हैं स्मगलिंग की सूरत में या छुप कर या मुख्तलिफ ज़राए से आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं ईरान को, तो ये बेसिकली ईरान की मईशत के लिए एक लाइफ लाइन है। और इसी लाइफ लाइन की वजह से आज तक पिछले 5 महीने से 6 महीने से ईरान अमेरिका के सामने डट कर खड़ा हुआ है और वह अमेरिका के सामने झुकने से इनकार कर रहा है और अमेरिका के किसी भी दबाव को कबूल करने से इनकारी है। बल्कि जब अमेरिका हमला करता है तो वो उसके जवाब में अमेरिका के इत्तेहादियों पर उतनी ही शिद्दत से जवाबी हमला करता है। तो अब अमेरिका ने स्ट्रेटजी मजीद सख्त करने का फैसला किया और ये स्ट्रेटजी ये है कि अमेरिका के इत्तेहादियों या अमेरिका के दुश्मनों तमाम ममालिक से कहा है कि अब आपने ईरान के साथ किसी भी किस्म की तिजारत नहीं करनी, ना आपने LNG लेनी है, ना आपने गैस लेनी है, ना आपने तेल लेना है, ना आपने गैर तेल जो मसनूआत हैं वो आपने देनी है ना लेनी है। अब UAE है, उसने गुज़िश्ता रोज़ ईरान के साथ अपने तमाम तिजारती और कमर्शियल रवाबित मुनक़ता कर दिए गैर मुय्यना मुद्दत के लिए, और ईरान और UAE के दरमियान तकरीबन 29 अरब डॉलर की तिजारत होती थी, जिसमें बैलेंस ऑफ ट्रेड UAE के हक में था। UAE 22 अरब डॉलर की मसनूआत ईरान बेचता था, जबकि ईरान से तकरीबन 7.2 अरब डॉलर की मसनूआत UAE जाती थी। फिर इसके अलावा बहुत अरसे से जब से ईरान पर अमरीकी पाबंदियां लगी हुई हैं तो UAE की जो पोर्ट थी, जबल अली की पोर्ट थी, वो ईरानी मसनूआत को री एक्सपोर्ट करने के काम आती थी और वो वहाँ से अपनी मसनूआत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में भेजा करता था, जो गैर तेल मसनूआत हैं, जो तेल से हट के मसनूआत हैं, और वो नए मुख्तलिफ नामों से UAE की पोर्ट्स को इस्तेमाल करके दुनिया भर में फैल जाया करती थी। लेकिन अब जबकि ईरान मुस्तकिल UAE पर हमले कर रहा है, मुस्तकिल UAE के मफादात को नुकसान पहुंचा रहा है, उसके होटलों पर हमले हुए, उसके पोर्ट्स पर हमले हुए, तो अब UAE ने भी हाथ खींच लिया, उसने ईरान से हाथ जोड़ दिए कि भाई अब हम आपके साथ मजीद ताउन नहीं करेंगे और गैर मुय्यना मुद्दत के लिए अपने कमर्शियल रवाबित जो हैं ईरान के साथ तोड़ दिए। अब अमेरिका जो है वो दबाव डाल रहा है जनूबी कोरिया पर कि भाई आपसे तो हमने अब जंगी मशकें आपने बहुत कर ली, अब हम आपसे जंगी मशकें भी नहीं करेंगे। कनाडा को तो पहले आके दिखा रहा है, कनाडा पे तो उनकी डोनाल्ड ट्रंप साहब की मर्जी है कि कनाडा जो है वो वैसे अमेरिका का हिस्सा बन जाए और तमाम के तमाम GDP जो है वो अमेरिका में शामिल हो जाए और एक बड़े मुल्क के तौर पर अमेरिका उभर कर सामने आए, जिससे कनाडा ने साफ मना कर दिया कि भाई आप अपने ख्यालात जो है ना बेवकूफ़ों वाले अपने पास रखें। कनाडा एक सोवराइन मुल्क है और वो कभी भी ऐसी कोई हरकत नहीं करेगा। इसके अलावा ओमान पर भी बमबारी की धमकी दे दी है कि ओमान पर भी हम बमबारी करेंगे कि ईरान के साथ ओमान की आजकल बड़ी दोस्ती चल रही है, दोनों मिलकर आपने हरमस पर कंट्रोल बनाने के और वहां से टैक्स इकट्ठा करने के मनसूबाबंदी कर रहे हैं। तो खबरदार जो अगर ऐसी हरकत की तो तुम्हारे पर भी बमबारी कर देंगे जैसे ईरान पर बमबारी कर रहे हैं। तो ये एक बहुत संजीदा सूरत हाल पैदा हो गई है। अमेरिका चाहता है कि आबना हरमस खुल जाए, वहां पर LNG की और तेल की जो है एक्सपोर्ट है वहां से शुरू हो जाए। ईरान चाहता है कि आबनाए हरमस पर नाकाबंदी उसकी रहे और उस वक्त तक रहे जबकि मुज़ाकरात ना और मुज़ाकरात से मतलूबा नताइज हासिल ना, और बल्कि उसको गारंटीज़ ना मिलें कि आइंदा अमेरिका या उसके इत्तेहादी जो हैं वो ईरान पर किसी तरह का हमला न करेंगे या आबनाए हरमस की नाकाबंदी करेंगे और तिजारती रवाबत पर जो पाबंदियाँ लगाई गई हैं उनको ख़त्म कर देंगे। अब अमेरिका के पास क्या ऑप्शन बचते हैं? अमेरिका के पास ऑप्शन ये बचते हैं कि अगर कुछ ममालिक जो हैं वो छुप छुपा कर ईरान के साथ तिजारत करते हैं तो अमेरिका उन पर पाबंदियां लगा सकता है, ममालिक पर भी पाबंदियां लगा सकता है। फिर इसके अलावा जो कंपनियां जो बहुत आगे बढ़ चढ़कर या छुप कर
اپنے مفادات کے لیے ایران کے ساتھ تجارت کر رہی ہیں تو ان پر مزید پابندیاں لگا سکتا ہے۔ اس سے پہلے بھی ایران کی تو تقریباً اکثر کمپنیوں پر ہی پابندیاں لگائی جا چکی ہیں امریکہ کی جانب سے۔ پھر اس کے علاوہ جو اسٹریٹجک امپورٹنس کی چیزیں ایران کو ملتی تھی، جو اسلحے کے حوالے سے تھا کہ اسلحہ سازی کے حوالے سے اگر کوئی دھاتیں چاہیے یا باقی مشینری چاہیے، اور وہ جو کمپنیاں ایران کو پرووائڈ کر رہی تھی تو ان پر بھی ایک ایک کر کے پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اب مسئلہ جو سب سے بڑا ہے وہ چین کا ہے۔ چین جو ہے ایران کے ساتھ تجارتی روابط ہر صورت قائم رکھنا چاہتا ہے، بحال رکھنا چاہتا ہے، یہ اس کے مفاد میں ہے۔ اور ایک بہت امپورٹنٹ خلیج کا ملک، مشرق وسطیٰ کا ملک ایران جو ہے وہ چین کے ساتھ لنکڈ ہے، اور چین کے ساتھ اس کے مفادات، دونوں کے مفادات مشترک ہیں، اور وہاں سے چین کو تیل بھی مل رہا ہے۔ چین ایک بڑا کنزیومر ہے ایرانی تیل کا، تو چین کسی صورت نہیں چاہتا کہ وہ ایران کے ساتھ اپنے روابط کو ختم کر دے، تو ایران کے ساتھ وہ ہر صورت اپنی تجارت قائم رکھے گا۔ اب اس میں یہ خطرہ ہوتا ہے کہ اگر چین پر امریکہ پابندیاں لگاتا ہے، چینی کمپنیوں پر امریکہ پابندی لگاتا ہے، تو جواب میں چین بھی امریکی کمپنیوں پر پابندی لگا دے گا۔ ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو صرف چین میں ہی پیدا ہوتی ہیں اور چین امریکہ کو فراہم کرتا ہے، جیسے ریئر ارتھ منرلز ہیں جو اسٹیلتھ ٹیکنالوجی میں، میزائل ٹیکنالوجی میں اور اسلحہ سازی کے اندر، ٹینکوں کے اندر استعمال ہوتے ہیں۔ وہ ایک ریئر ارتھ منرل ہے جس کے بغیر یہ اسلحہ تیار نہیں ہو سکتا، اور وہ 99% جو ہے وہ چین کے اندر دریافت ہوتا ہے، اور وہاں 90% چین سے دریافت ہوتا ہے، اور اس کی جو پروسیسڈ فارم ہے 99% چین سے ہی ملتی ہے۔ اب اس کے ذخائر پاکستان کے اندر بھی امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان جلد از جلد نکالے، امریکہ اس میں انویسٹمنٹ بھی کرنا چاہ رہا ہے، لیکن اس بارے میں اب پھر ایک بار دوبارہ خاموشی ہو گئی ہے، کیونکہ چین اور امریکہ کے درمیان کچھ معاملات طے پا گئے تھے، وہ جو ٹیرف والا معاملہ تھا، جس کے بعد ریئر ارتھ منرلز دوبارہ امریکہ کو ملنے شروع ہو گئے تھے۔ اب اگر امریکہ چینی کمپنیوں پر پابندی لگاتا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ تجارت نہ کریں، تو ایسے میں امریکہ پھر ایک دفعہ دوبارہ ریئر ارتھ منرلز کی جو سپلائی ہے وہ چین ٹوٹ سکتی ہے، امریکہ محروم ہو سکتا ہے، اور امریکہ کی جو سب سے بڑی دنیا کی جو اسلحہ سازی کی جو انڈسٹری ہے وہ پھر ایک دفعہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائے گی، اور وہاں پر مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ امریکہ جو ہے وہ قرض میں ڈوبا ہوا ہے۔ امریکہ کے جو معاشی مسائل ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ $40 ٹریلین کا قرضہ ہو چکا ہے، اور یہ $40 ٹریلین جو ہے یہ پاکستانی روپوں میں اگر ہم بتانے کی کوشش کریں تو ہم بتا بھی نہیں پائیں گے، ہمارے کوئی ایسے اعداد و شمار نہیں ہے کہ اس کو کور کر سکے، کیونکہ یہ اگر دیکھا جائے تو 40 ٹریلین کا مطلب ہے $400 کھرب۔ یہ بہت سارے پیسے ہوتے ہیں، پاکستان تو شاید $2-3 کھرب کے بجٹ پاکستان کا سالانہ ہوتا ہے، تو یہ اتنی بڑی اماؤنٹ ہے کہ اس کو پورا کرنا امریکہ کے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے، اور یہ جو اماؤنٹ ہے بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ جو ڈونلڈ ٹرمپ کا جو رجیم ہے، جو 2 ادوار ہیں، اس میں تو خاص طور پہ بہت زیادہ قرض میں اضافہ ہوا ہے۔ آج سے تقریباً 9 سال پہلے امریکی قرض جو تھا وہ $20 ٹریلین تھا، جو اب بڑھ کر $40 ٹریلین سے بھی زیادہ ہو چکا ہے۔ بیچ میں جو بائیڈن کے دور میں بھی $8.4 ٹریلین کا قرضہ لیا گیا، لیکن جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں ان کی کنٹریبیوشن بہت زیادہ ہے، کیونکہ ان کے ذہن پر جنگ جنون سوار رہتا ہے، دنیا بھر میں انہوں نے ٹانگ اڑانی ہوتی ہے، ہر معاملے میں ٹانگ اڑاتے ہیں، خود چودھری بننے کا ان کو شوق ہے، ہر جگہ جنگ مسلط کر رکھی ہے، پورے مشرق وسطیٰ کے امن کو تباہ کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ کبھی وینزویلا میں گھس جاتے ہیں، کبھی دنیا کے کسی اور ملک میں جا کر تباہی پھیلا دیتے ہیں، امن کے نام پر تباہی پھیلاتے ہیں، غزہ کی صورتحال سب کے سامنے۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جو امریکہ کی جانب سے پیدا ہو رہی ہے، اور امریکہ کے اندر اب یہ ڈیٹ سروسنگ کا مسئلہ اتنا شدید ہو چکا ہے کہ وہ ہر سال اتنا زیادہ پیسہ امریکہ کا صرف قرض کی قسط دینے میں جاتا ہے، جو اس کے پینٹاگون کے ٹوٹل اخراجات سے بھی زیادہ ہے۔ امریکہ کے اندر ہیلتھ فیسلٹیز بہت اچھی ہیں، اتنا سارا پیسہ امریکہ کا خرچ ہو رہا ہے کہ وہ اس کی ہیلتھ فیسلٹیز جو ہے اس کے بجٹ سے بھی زیادہ ہو گیا ہے۔ تو یہ امریکہ کے لیے کافی سنجیدہ مسئلہ بن چکا ہے، اور اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ہر جانب سے پھنس چکے ہیں، جلد از جلد مذاکرات چاہتے ہیں۔ ایران کے سامنے ہاتھ تو نہیں جوڑ سکتے، لیکن تقریباً ہاتھ ہی جوڑ رہے ہیں کہ بھائی جلدی مذاکرات کر لو، ختم کرو اس جنگ کو، اپنے آپ کو بھی امن ملاؤ، ہمیں بھی اس مشکل سے چھوڑ دو، یہ کمبل ہماری جان نے چھوڑا۔ اور دوسری جانب جو ہے ایران بہت سنجیدگی سے، بہت سہج طریقے سے آہستہ آہستہ اس مسئلے کو حل کر رہا ہے، اور اس کو لیوریج کے طور پہ استعمال کر رہا ہے، بارگیننگ چپ کے طور پہ استعمال کر رہا ہے اپنے آرمز کی ناکہ بندی کو، اور وہ چاہتا ہے کہ امریکہ خود گھٹنے ٹیک کر یہاں سے جائے، اور جب گھٹنے ٹیک کر جائے گا تو ایران کی بالادستی ہوگی، اور ایران کی مورل اس میں برتری بھی ہوگی، اور پھر یہ کہ وہ اپنے جو ڈیمیجز اس کے ہوئے ہیں ان کو بھی کلیم کر سکتا ہے۔